बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी को अभी 3 महीने ही हुए थे कि मुझे अपनी बीवी के मरने की अंधोनाक खबर मिली। मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि मेरी इतनी मोहब्बत और प्यार करने वाली बीवी, जिससे अभी खुल कर मैं इजहार मोहब्बत भी न कर सका था, वो इस दुनिया से इतनी जल्दी चली जाएगी। मैंने उसकी मोहब्बत को पूरा करने के लिए किसी किस्म की कमी नहीं छोड़ी थी। जैसा वो चाहती थी मैंने वैसा ही किया, पर ज़िंदगी ने इतना बड़ा सितम मुझ पर कर दिया कि मेरी बीवी भरी जवानी मुझे छोड़कर चली गई। लेकिन बीवी के मरने के बाद ही असल कहानी शुरू हुई, जिसने मुझे न सिर्फ झंझोड़ कर रख दिया बल्कि बहुत सारे रिश्तों की पहचान करवा दी थी। जैसे ही मेरी बीवी के मरने की खबर फैली तो बीवी के मायके वाले हमारे घर आ गए। उसकी माँ मुझे लान तान करने लगी, कहने लगी कि तूने हमारी बेटी को मारा है। वो शादी करते हुए तो बहुत खुश थी। उसने हमसे कहा था कि अब इस घर से उसका जनाजा ही निकलेगा, पर तूने सच में उसका जनाजा निकाल दिया। क्या तुझे ज़रा भी शर्म नहीं आई? तूने हमारी बेटी पर बहुत जुल्म किए होंगे। वो बेचारी बोली नहीं, इसीलिए घुट घुट कर मर गई। अब मैं उन्हें क्या समझाता कि मैं तो अपनी बीवी से अभी तक कोई ताल्लुक़ कायम नहीं कर सका था, तो मैं उस पर क्या जुल्म करता। अभी तो हम दोनों का रिश्ता बहुत ही ज़्यादा तकल्लुफ़ वाला था। मैं चाहकर भी उसके करीब नहीं हो सका था। वो इस कदर शर्माती लजाती कि मैं उससे बात करता तो वो मुंह दूसरी तरफ फेर लेती। खैर, इसी सारे चूहे बिल्ली के खेल में 3 महीने गुजर गए। मुझे पता ही ना चला था। पर अब तो असल आफत मेरे सर पर पड़ी थी। मेरी सास मुझे कह रही थी कि मेरी बेटी के एक एक गुनाह का हिसाब तुम्हें देना पड़ेगा। तुमने मेरी बेटी पर जुल्म किया है। उसके अलावा एक और बड़ा वाक़या हो गया जिसने मुझे ज़्यादा परेशान किया। बीवी के मायके वाले कह रहे थे कि हम मैयत को अपने घर लेकर जाएंगे, कब्रिस्तान में दफन करेंगे, जबकि मेरे घर वाले कह रहे थे चूँकि अब वो हमारी जिम्मेदारी थी, इसीलिए उसे दफनाया भी यहीं पर जाएगा। लेकिन बीवी के मायके में एक आदमी बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहा था कि किसी सूरत भी हम अपनी बेटी को यहाँ दफन नहीं होने देंगे। तुमने उस पर जीते जीतने जुल्म किए, अब हम उसे मरकर यहाँ नहीं छोड़ सकते। खैर, कुछ न कुछ करके इन लोगों ने मैयत को यहाँ से निकाल लिया और ये लोग इसे अपने घर ले गए। मैं बहुत ज़्यादा परेशान था, लेकिन अब मेरी बीवी थी, वो चाहे दफन जहाँ भी होती, मेरी उसके साथ निस्बत ख़त्म तो होने से रही, सो मैं भी उनके साथ ही चला गया। मैं अपनी बीवी को दफन करते वक्त बहुत परेशान था। मैंने जब उसे लहद में उतारा तो मेरा रुआं रुआं काँप रहा था। मुझे अपनी मौत याद आ रही थी। दिल चाहा कि बीवी के साथ मैं भी इस दुनिया से चला जाऊं, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता था। तभी मुझे पीछे से किसी ने धक्का दिया। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वही आदमी खड़ा था जिस जनाजा यहाँ लाने पर बहुत ज़्यादा जिद की थी, जोर दिया था। कहने लगा, अरे भाई, अब क्या तुम खुद भी कब्र में लेट जाओगे? निकलो यहाँ से। मुझे उसका अंदाज बहुत ही अजीब और नफरत वाला लग रहा था। मैं कब्र से ज़रा पीछे हट गया। जल्दी जल्दी कब्र पर सिलें डाल दी गईं और फिर तदफीन मुकम्मल कर दी गई। वही आदमी सबको कहने लगा कि अब यहाँ गैर इस्लामी तरीके से तमाशा ना लगाया जाए, सब लोग अपने अपने घरों को चले जाएं, और तुम मियाँ, आप क्या अपनी बीवी का मातम करते करते इस दुनिया से उठ जाओगे? जाओ, अपने घर जाओ, अपने घर वालों को, अपनी माँ को वक्त दो। मैं उसकी कड़वी कसीली बातें सुनकर बहुत परेशान था, लेकिन क्या करता, ये मौका ही ऐसा था कि मैं ज़्यादा बोल भी नहीं सकता था। मैं चुपचाप में अपने घर आ गया। घर आकर मेरा दिल पूरी तरह रो रहा था। तभी मैं किसी दोस्त को फ़ोन करने लगा था। मैंने जेब में हाथ डाला तो देखा मेरा तो मोबाइल ही जेब में नहीं था। ये देखकर मेरे कदमों तले से मैं बहुत परेशान हुआ। सोचा कि शायद मोबाइल में कहीं रास्ते में फेंक आया हूँ। फिर मुझे याद आया कि कब्रिस्तान से आते हुए मेरी जेब ज़रा हल्की थी। मैं उस वक्त इतना फ़र्क महसूस नहीं कर सका, लेकिन बात दरअसल यही थी कि मैं अपना मोबाइल कब्रिस्तान में ही कहीं भूल आया था। मैं फ़ौरन घर से निकला था। अब मोबाइल फ़ोन के बगैर तो ज़िंदगी नहीं गुजारी जा सकती, ये बात तो आप लोग भी अच्छी तरह जानते होंगे। मैं घर से निकला तो फ़ौरन उस कब्रिस्तान में पहुंचा जहां पर मेरी बीवी की तदफीन हुई थी। वहां पहुंचते ही मेरी नज़र पूरे कब्रिस्तान पर पड़ी तो कहीं अपना फ़ोन नज़र नहीं आया। मैं इधर उधर देखने लगा, तभी एक बूढ़ा आदमी मेरी तरफ आया। क्या ढूंढ रहे हो बेटे? वो शायद इस कब्रिस्तान का गोरखन था। बस चचा, मैं यहाँ अपना मोबाइल भूल गया हूँ, वो ढूंढ रहा हूँ। मोबाइल? कहीं तुम अपना मोबाइल कब्र में तो नहीं गिरा कर आ गए?
चचा ने बड़ी हैरानी से पूछा था। हाँ, ये भी हो सकता है। असल में जब मैं कब्र में देख रहा ये भी हो सकता है। असल में जब मैं कब्र में देख रहा था तो मुझे किसी ने कब्र से हटाने के लिए कमीज से पकड़कर खींचा था। लगता है कि मेरा मोबाइल नीचे ही गिर गया है। ये बात सुनकर मैं लरस कर रह गया। तो क्या मेरा मोबाइल इस कब्र में गिर गया है? लगता है कि अब मुझे कब्र खोदनी पड़ेगी। तौबा करो मियाँ, कैसी बातें करते हो? वो आदमी अपने कानों को हाथ लगाने लगा। एक चंद हजार के मोबाइल के लिए तुम अल्लाह का इतना बड़ा कानून तोड़ोगे? कब्र अल्लाह की हद होती है। खबरदार, अगर तुमने कब्र खोलने की कोशिश की, तुम्हारी बीवी के सारे मैके वाले घर वाले उठकर आ जाएंगे। वो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ेंगे। तुम ऐसी बात हरगिज़ मत करना। वो यही सोचेंगे कि तुमने ही उनकी बेटी को मारा है। मैं ये बात सुनकर हैरान हो गया कि इस आदमी को मेरे घर के मसलों के बारे में कैसे पता। ये एक गोरखन था, फिर इसको ये भी पता था कि ये मेरी बीवी है और इसके घर वाले मुझसे नाराज़ हैं, और ये कि ये मेरी बीवी के मायके का कब्रिस्तान है। तफसीलात नहीं बताई जाती, ना ही कोई दूसरे ख़ानदान के बारे में जानता है, पर यह गोरखन अजीब था जिसे हर तरह की मालूमात थी। मैं बड़ा हैरान हुआ लेकिन चुप हुआ था। उस वक्त गम ही इतना था कि मैं फ़ौरन अपने घर लौट आया। घर आकर मैंने ये बात अम्मा को बताई। अम्मा कहने लगी, अरे बेटा, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है? तुम ऐसा करो कि दूसरा मोबाइल ले लो, खामखा परेशान होते फिरोगे। अब अगर बीवी की वफ़ात के बाद तुम्हारे पास मोबाइल भी नहीं होगा तो तुम्हारा दिल और ज़्यादा परेशान होगा। अपना ध्यान बटाने की कोशिश करो। मैं तुम्हें पैसे दे देती हूँ, तुम जाकर अपने लिए नया फ़ोन ख़रीद लो। मैंने कहा, अम्मा, उस नंबर पर तो मेरे काफ़ी सारे जानने वाले थे, लेकिन चलो आप कहती हो तो मैं ऐसा ही करूँगा। आप मुझे पैसे दे दें, मैं आपको 1 महीने बाद लौटा दूँगा। अम्मा ने मुझे पैसे दे दिए। मैं जाकर अपना नया फ़ोन ख़रीद लाया। मैंने अपने पास एक सिम भी रख ली थी, लेकिन फिर एक ऐसा वाक़या हुआ जिसने मुझे मज़ीद बेचैनी में डाल दिया। मेरे फ़ोन पर सिग्नल नहीं आ रहे थे। अचानक से सिग्नल आए तो मैंने पहला नंबर जो मिलाया वो अपना पुराना नंबर था। शायद मैं सिग्नल चेक करने के लिए ऐसा कर रहा था, मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं था। मेरा ख्याल था कि बस मेरा मोबाइल कब्र में गिर गया है तो अब वो ख़त्म हो गया होगा, बंद हो गया होगा, क्योंकि फ़ोन में चार्जिंग भी ज़्यादा नहीं थी। लेकिन जैसे ही मैंने फ़ोन मिलाया उस पर बेल जाने लगी। ये सुनकर मेरे रोंगटे ही खड़े हो गए। मुझे अजीब सा डर लगने लगा कि मेरा मोबाइल कब्र में है और वहाँ उस पर बेल जा रही है। लेकिन अगले लम्हे जो हुआ उसने तो मुझे हैरान करके रख दिया था। मेरा फ़ोन उठा लिया गया था और फिर जो हुआ, मैं इस कदर हैरान, परेशान और तजस्सुस में मुब्तला हुआ कि फ़ौरन अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। अम्मा भी हैरान थीं कि मैं ये क्या कर रहा हूँ। बेटे, कहाँ जा रहे हो? अम्मा, मैं अपनी बीवी की कब्र पर जा रहा हूँ। क्या हो गया है तुम्हें? पहले मोबाइल का बहाना बना कर गए। क्या हो गया है तुम्हें? पहले मोबाइल का बहाना बना कर गए थे, अब कौन सी आफत आ गई है? रात के इस वक्त तुम अपनी बीवी की कब्र पर जा रहे हो। अम्मा, मुझे जाना होगा। ये कहकर मैं तो घर से निकल गया। मैं नहीं जानता कि मेरी माँ मेरे पीछे कितना परेशान हुई होगी। अभी मेरे दिल में सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही ख़्याल चल रहा था, और वो था मेरी बीवी का ख़्याल, क्योंकि जो कुछ मैंने सुना था उसके बाद मैं खामोश तो नहीं बैठ सकता था। मेरी पूरी ज़िम्मेदारी बनती थी कि मैं इस मामले की जाकर तहक़ीक़ करूँ। इसीलिए मैं अपनी बीवी के आबाए कब्रिस्तान पहुँच गया था। वहाँ जाकर जैसे ही मैंने अंदर कदम रखा तो वही गौरकन मुझे मिला। अरे मियाँ, तुम यहाँ बार बार क्या ढूंढने आते हो? मुझे देखकर वो गुस्से से बोला, गोरकन मियाँ, आपका काम क्या है? कब्रें खोदना? आप उसी तक रहिए। आप मुझसे बार बार सवाल क्यों करते हैं कि मैं यहाँ आया क्यों हूँ? लेकिन मियाँ, मैं तो तुमसे हमदर्दी की वजह से पूछ रहा हूँ ना। तुम्हें इस कब्रिस्तान का नहीं पता। मैं यहाँ का गोरकन हूँ तो मैं ही जिम्मेदारी उठाऊंगा ना। हूँ कि कोई मसला है तो मुझे बताओ, मैं हल कर देता हूँ। मैंने गोरकन को भी सारी बात बता दी थी। ये सुनते ही उसके चेहरे पर एक रंग आया और एक गुजर गया। अच्छा, मैं इस मामले के बारे में कुछ नहीं जानता बेटा, लेकिन एक बात ज़रूर कहूँगा कि इसका ताल्लुक तुम्हारी बीवी से है, तुम्हारी बीवी की कब्र से नहीं। और तुम अपनी बीवी के घर वालों से जाकर इस बात का पता मालूम करो, तुम्हें खुद ही समझ आ जाएगी। मैं कुछ बोलूँगा तो वो खयानत हो जाएगी, इसलिए मैं खुद को गुनहगार नहीं करना चाहता। तुम जाकर खुद मालूम करो। अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है। मैं गुरकन की बात सुनकर समझ गया था कि वो मुझे पूरी बात नहीं बताना चाहता। शायद कि उसने मेरी बीवी के घर वालों से कोई रकम वसूल की होगी या कोई और वजह होगी जिसकी वजह से वो पूरी बात मुझे नहीं बता पा रहा था। मैं अपनी बीवी की कब्रिस्तान से होकर
اس کے گھر پہنچ گیا، لیکن میں نے گھر کے دروازے پر دستک نہیں دی بلکہ یوں ہی گھر میں داخل ہو گیا۔ میں نے دیکھا وہ سب لوگ ایک کمرے میں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ گھر کا باہر والا حصہ بالکل خالی تھا، وہاں کوئی بھی نہیں تھا، اس لیے میں چلتا ہوا اس کمرے کے قریب پہنچ گیا جہاں بیٹھ کر وہ لوگ باتیں کر رہے تھے۔ میں نے دیکھا ان سب کے چہروں پر بے پناہ غصہ تھا، لگتا تھا جیسے کہ وہ ابھی اٹھ کر مجھے مارنا شروع کر دیں گے۔ وہ بات کر رہے تھے میری بیوی ہی کے بارے میں، لیکن سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ میری بیوی پر غصہ کیوں کر رہے ہیں۔ تبھی میرا ہاتھ ایک پیالی پر لگا، وہ پیالی گر کر ٹوٹ پڑی تو سب لوگوں کی توجہ میرے اوپر آ گئی۔ وہ لوگ مجھے یوں دیکھنے لگے جیسے میں نے اس گھر میں چوری کر لی ہو۔ بیٹا تم یہاں کیسے اور کب آئے؟ میری ساس نے مجھ سے پوچھا۔ اماں جی میں آپ کو ایک بات بتانے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے اپنی ساس کی طرف امید بھری نظر ڈالی۔ ہاں بیٹا آؤ آؤ، ہمیں تمہارا ہی انتظار تھا۔ میرا انتظار؟ مگر وہ کیوں؟ میں نے اپنی ساس سے پوچھا۔ بس بیٹا حالات ہی کچھ ایسے ہیں کہ کیا کریں، تمہیں تو پتہ ہے کہ ہم ایک معمولی سے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ میرا بھانجا کل سے گھر نہیں آ رہا، وہ ایسا غائب ہوا ہے کہ میری بہن بھی پریشان ہو گئی ہے، کہتی ہے کہ اپنے داماد سے کہہ کر میرے بھانجے کو کہیں سے ڈھونڈ دو ورنہ میں مر جاؤں گی۔ میرا ایک ہی جوان بیٹا تھا، اگر وہ بھی نہ رہا تو میں کیا کروں گی؟ تم جانتے ہو نا کہ عرصے سے ہماری ان کے ساتھ ناراضگی چل رہی ہے، لیکن اب اس موقع پر ہم دونوں خاندان ایک دوسرے کے بے حد قریب ہو گئے ہیں۔ میں یہ سن کر اپنا غم بھول گیا۔ اچھا اماں جی میں آپ کا کام کروا دوں گا، لیکن میں آپ کو اپنا مسئلہ بتانے آیا ہوں۔ بیٹے مسئلے تو چلتے ہی رہتے ہیں۔ میری ساس نے میری بات کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا، لیکن تم پہلے میرا کام کر دو، اس کے بعد تم جو کہو گے میں وہی کروں گی۔ میں نے اپنی ساس سے بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا، وہاں سے ایک اور ذمہ داری لے کر واپس اپنے گھر آ گیا تھا۔ میں اپنی بیوی کی قبر کھولنا چاہتا تھا کہ میں اس کی قبر کھول کر اپنی تسلی کر لوں۔ ایک بار جانا تھا، اس کے بعد میرا دل بہت عجیب سا ہو گیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ میں اپنی بیوی کی قبر کھولوں، قبر کشائی کروں، لیکن کوئی بھی مجھے اس بات کی اجازت نہیں دے رہا تھا، نہ کوئی میری بات پر یقین کر رہا تھا۔ اسی لیے میں نے سوچ لیا تھا کہ اب جو کچھ کروں گا میں خود ہی کروں گا۔ رات کے 2 بجے میں نے قبرستان میں جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اب مجھے اپنی بیوی کی قبر کھولنا بہت ضروری لگ رہا تھا۔ 2 بجے گھر کے سب لوگ سو چکے تھے۔ میں جانتا تھا کہ وہ گورکھن جو بار بار مجھے منع کر رہا تھا، یقیناً وہ بھی اس وقت نہیں جاگ رہا ہوگا۔ اس کو تو لگتا ہوگا کہ اب میں تھک ہار کر چپ بیٹھ جاؤں گا، پر میں چپ بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اتنی بڑی بات ہو گئی تھی، میں کیسے خاموش رہتا؟ میں نے جا کر سارا انتظام مکمل کیا اور تقریباً 2:30 بجے قبر کھولنا شروع کر دی۔ مجھے اس بات کی حیرت نہیں ہوئی تھی کہ قبر کی مٹی کافی نرم تھی، ایسے لگتا تھا جیسے قبر کو کچھ دیر پہلے ہی بند کیا گیا ہو۔ میں نے جلدی جلدی مٹی ہٹائی تو پتھر کی سلوں کو ہٹانے میں مجھے 5 سے زیادہ منٹ کا وقت نہیں لگا۔ میں اس وقت اتنے جوش میں اور ولولے میں تھا کہ میں بڑے سے بڑا پہاڑ بھی اکھاڑ سکتا تھا۔ جب میں نے پتھر کی سلیں ہٹائیں تو ایک اور حیرت کا جھٹکا مجھے لگا تھا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میرے پسینے چھوٹ گئے تھے، ٹھنڈے پسینے میرے چہرے پر آ رہے تھے اور میں اس قدر پریشان تھا کہ سمجھ نہیں آتی تھی کیا کروں، ہنسوں، روؤں یا پھر اپنی بیوی کا ماتم مناؤں، کیونکہ سامنے قبر خالی تھی۔ قبر میں نہ ہی میری بیوی تھی، نہ اس کا کفن تھا اور نہ ہی میرا موبائل فون تھا۔ میں تو اپنا فون ڈھونڈنے آیا تھا، پر ایک نیا قصہ کھل گیا تھا۔ دراصل جب میں نے اپنا فون کان سے لگایا تھا تو کسی نے میری کال اٹھا لی تھی۔ اس بات سے مجھے لگا جیسے میرا فون قبر میں نہیں رہا، بلکہ میرا فون کوئی چوری کر کے لے گیا ہے۔ لیکن بات سنی تھی وہاں سے میرا اصل تجسس جاگا تھا۔ کچھ دیر ہواؤں کے جیسے چکر کی آواز ہوتی ہے ویسی آواز آتی رہی، اور پھر میرے کانوں میں ایک آواز پڑی کہ میری بیوی سخت عذاب میں ہے اور جب تک اس کے نام کا قرض ادا نہیں کر دیا جاتا تب تک وہ یوں ہی تڑپتی رہے گی۔ شاید میں یہ بات سن کر بے وقوف بن بھی جاتا، لیکن میں یہ سوچنے لگا کہ قبر میں آنے والے فرشتے تو کبھی بھی اردو زبان میں بات نہیں کر سکتے، وہ تو سنا ہے کہ عربی میں بات کرتے ہیں، اور پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک فرشتے کی آواز مجھے فون پر سنائی دے؟ یہ چیز یقیناً کوئی ڈرامہ یا پھر جھوٹ لگتی تھی، ایسا حقیقت میں ہو ہی نہیں سکتا۔ بہت سارے لوگوں نے قبر میں کیمرہ اور مائک رکھنے کی کوشش کی ہے،
پر آج تک کسی فرشتے کی آواز کسی انسان کے کانوں میں نہیں پڑ سکی۔ یہ اللہ کے راز ہیں اور یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی قبرستان میں سے فرشتے کی تبھی سے مجھے شک پڑ گیا تھا اور میں نے بیوی کی قبر کھودنے کی ٹھان لی تھی۔ پھر جب میں نے قبر ٹھانی وہاں پر مجھے کچھ بھی نہیں ملا۔ اب میں اپنے بیوی کے گھر والوں کے پاس چلا گیا۔ میں نے کہا کہ آپ کی بیٹی کی قبر میں نے کھودی ہے پر میری بیوی وہاں نہیں ہے۔ میرے سسرال والے مجھ پر غصہ کرنے لگے کہ مجھے یہ بے حرمتی کرنے کو کس نے کہا تھا۔ میری بیوی کے بھائی تو باقاعدہ مجھے مارنے پر تل آئے تھے۔ وہ اس قدر اونچی آواز میں بات کر رہے تھے کہ مجھے اب ان سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں نے کہا کہ آپ کو یہ سب نہیں کہنا چاہیے، میں تو کبھی بھی اپنی بیوی کے لیے برا سوچ ہی نہیں سکتا تھا، پر یہ بات ان لوگوں کو کون سمجھائے، ان کو تو میں نہ جانے کسائی، ظالم اور جلاد لگ رہا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کے گھر والوں سے زیادہ بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا، کیونکہ وہ تو لڑنے جھگڑنے پر مر مٹنے پر تیار ہو گئے تھے، اور ایسے لوگوں سے میں کتنی بھی بات کرتا وہ میری بات نہ سنتے۔ وہاں سے نکلا تو سب سے پہلے مجھے کا خیال آیا جس کے بارے میں انہوں نے مجھے ڈھونڈنے کا کہا تھا۔ باقی سب کام چھوڑ کر اب میں بھی اسے ہی ڈھونڈنا چاہتا تھا، کیونکہ مجھے اپنی بیوی کے اس کزن پر بہت زیادہ شک تھا۔ وہ بھی گھر سے اسی دن غائب ہوا تھا جس دن میری بیوی فوت ہوئی تھی۔ خیر میں پوچھتا پاچھتا وہاں کے اکلوتے بس اڈے پر پہنچا۔ وہاں جا کر میں نے اپنی ساس کے بھانجے کے بارے میں بتایا۔ مجھے وہاں کے ہی ایک لوکل آدمی نے یہ معلومات دی کہ وہ صبح صبح ہی ڈسکا کے لیے نکلا ہے۔ یہ بات میرے لیے زیادہ حیران کن نہیں تھی۔ میں اس کا پتہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس تک کیسے پہنچا یہ ایک الگ کہانی ہے، پر وہ ایک چھوٹی سی تنگ گلی میں کرائے کے مکان میں رہتا تھا، اور آج اسے ڈھونڈتے ہوئے مجھے ایک ہفتہ ہو چکا تھا۔ ہفتے کے بعد جب میں اس تنگ گلی میں اس کے گھر کے دروازے پر دستک دینے کے لیے گیا تو میرے دل میں تمام سوالوں کے جواب پہلے سے موجود تھے، اور کچھ سوال میرے ذہن میں اٹھ بھی رہے تھے۔ میں وہ سب اس سے پوچھنا چاہتا تھا میرے ذہن میں اٹھ بھی رہے تھے میں وہ سب اس سے پوچھنا چاہتا تھا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا میں نے دیکھا کہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی بیوی کھڑی ہے۔ میں تو کسی اور کو ڈھونڈنے یہاں آیا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے کا ایک رنگ آیا اور ایک گزر گیا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنی جان بچا کر پیچھے بھاگنے لگی۔ میں نے اسے بازو سے پکڑا اور گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ چلانے لگی۔ وہ شاید مجھے گلی والوں کے سامنے ایک گنڈا ظاہر کرنا چاہتی تھی۔ میں نے سب کو چپ کروا دیا کہ یہ میری بیوی ہے اور میں اسے ایسے یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ سب لوگ بہت حیران تھے۔ میری بیوی کے چہرے پر بھی بہت پشیمانی تھی۔ میں نے اسے لا کر گاڑی میں پھینکا اور اسے پوچھا کہ تم یہاں پر کیوں ہو؟ تم تو مر گئی تھی۔ وہ رونے لگی۔ خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ خدا کا نام مت لو، تم نے تو اسی کو ناراض کر کے یہ راستہ اختیار کیا ہے۔ اب بتاؤ کہ تمہیں سزا کیا دوں؟ میری بیوی مجھ سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی۔ بولی کہ پہلے بات سن لیں، پھر میں آپ کو سب کچھ سچ سچ بتاؤں گی۔ اگر تب بھی آپ کو یقین نہ آئے، آپ جو کہیں گے میں وہی کروں گی۔ میری بیوی نے جب اپنی کہانی سنانا شروع کی تو میں بھی چپ ہو گیا تھا۔ اب میں اسے کیا کہتا، کیا سزا دیتا؟ اس نے بتایا کہ وہ جب سے بڑی ہوئی ہے اس کے گھر میں اس کے خاندان والوں کا آنا جانا لگا رہتا تھا۔ اس کا ایک کزن جو کہ اس کی خالہ کا بھی بیٹا تھا اکثر ان کے گھر آتا جاتا رہتا تھا۔ نذیر کے ساتھ بے تکلفی بڑھی تو ایک دن نذیر نے اس سے کہا کہ وہ اسے ماڈلنگ کروانے کے لیے دوسرے شہر لے جائے گا۔ وہ خوب پیسہ کمائے گی، مشہور ہو جائے گی اور گھر کی غربت ختم کر دے گی۔ وہ بھی اس کی باتوں میں آ گئی، پھر اس کے ساتھ چل پڑی۔ دوسرے شہر جا کر اس نے اسے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا اور ساتھ ہی اس کی تصاویر بھی بنا لی۔ جب اتنی ساری تصویریں بن گئیں تو وہ بیچاری مجبور ہو گئی اور اس کی بات ماننے لگی۔ تبھی یہ بات اس کی ماں کو پتہ چلی۔ ماں نے اس کی شادی مجھ سے کر دی، پر پیچھا نہیں چھوڑنا تھا، سو وہ کبھی اس کے سسرال آتا تو کبھی کچھ کرتا۔ ساتھ ہی اس نے سختی سے منع کر رکھا تھا کہ اپنے شوہر کے پاس نہیں جانا۔ اب میری بیوی دو حصوں میں بٹ چکی تھی۔ وہ اس شخص کی باتیں بھی مانتی اور میرے گھر میں خوشی خوشی رہتی بھی تھی۔ اپنا غم وہ کسی پر ظاہر نہ ہونے دیتی۔ پھر ایک دن اس کے خالہ زاد نے ایک انوکھی فرمائش کر دی کہ تم مرنے کا ناٹک کرو، اس کے بعد میں تمہیں یہاں سے لے کر جاؤں گا، تم میری بیوی بن کر رہو گی۔ اس بیوقوف کو اتنا بھی نہیں پتہ تھا کہ ایک شخص کے نکاح میں ہوتے ہوئے دوسرا نکاح نہیں ہو سکتا۔ میری بیوی نے اس کے کہنے کے مطابق ناٹک کیا۔ اب خدا جانے یہ ناٹک اس نے اتنی کامیابی سے کیسے کیا، پر جیسے ہی میری بیوی کی مرنے کا اعلان ہوا تھا
اس کے میکے سے سب لوگ میرے گھر آ گئے تھے، اور شاید اسے دفنانے میں جلدی کرنے کی بھی یہی وجہ تھی کہ وہ آدمی اس سب کے پیچھے کھڑا تھا۔ اس نے سبھی کو پیسے جو کھلائے ہوں گے، اب میری بیوی کو وہ پیسہ کمانے کا ذریعہ بنا چکا تھا۔ بے انتہا ظلم بھی کیا کرتا۔ میری بیوی اپنے خاندان والوں، مجھ سے اور سب لوگوں سے نظر ملانے کے قابل بھی نہ رہی تھی، اسی لیے وہ اس کی باتیں مانتی چلی گئی اور دلدل میں پھنستی گئی۔ اب اس کی زندگی جانوروں سے بھی بدتر ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کی سچائی جان کر اسے دھتکارنے کی بجائے اسے حوصلہ دیا، کہا کہ اگر تم اس برائی سے لڑنے کے لیے تیار ہو تو میں بھی تمہارے ساتھ کھڑا ہوں، چاہے تمہاری کتنی ہی تصویریں پوری دنیا کیوں نہ دیکھ لے، لیکن اب تم اس کے ہاتھوں یرغمال نہیں بننا۔ اب میں اس آدمی کو خود بھی دیکھوں گا اور دیکھوں گا کہ یہ قانون کی گرفت سے کیسے بچتا ہے۔ میں اپنے تعلقات استعمال کر کے اس شخص کو کیفر کدار تک پہنچانے کا ارادہ کر چکا تھا۔ تبھی میں نے اپنی بیوی کا ساتھ نہیں چھوڑا، کیونکہ جو لوگ اپنی بیوی کو ان لمحات میں اکیلا چھوڑ دیتے ہیں وہ بذات خود مرد کہلانے کے قابل نہیں ہوتے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔